بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سلسلة تفسير کی یہ 13ویں نشست ہے، اور اس نشست میں انشاءاللہ سورۃ البینہ کی 6ویں آیت کریمہ کا آخری حصہ بیان کیا جائے گا. اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، ان الذين كفروا من اهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها اولئك هم شر البريه. اللہ تعالیٰ نے جب اس آیت کریمہ میں بیان فرمایا، جس کا ہم نے تفصیلی طور پر پچھلی نشست میں بیان کر چکے ہیں، کہ اہل کتاب اور مشرکین، اہل کتاب اس لیے کہ ایک تو ان کے پاس کتاب موجود ہے، رسول اللہ کے اوصاف سے وہ واقف ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، آخرت پر ایمان ہے ان کو، اللہ سے محبت کا دعویٰ ہے ان کو، اللہ تعالیٰ نے فضیلت اور بڑا مقام عطا کیا ان کو، بجائے اس کی کہ وہ رسول اللہ پر ایمان لانے کے انہوں نے الٹا لوگوں کو روکا، لوگوں کو لبس سے کام لیا، التباس والی جس سے بات کہتے ہیں، حق و باطل میں خلط ملط کیا انہوں نے، حق واضح کرنے سے روکا لوگوں، گریز کیا انہوں نے، اتنا بڑا گناہ ہے ان کا. اور مشرکین کی اگر بات کرتے ہیں، یہ حنیفیت پر تھے، ابراہیم علیہ السلام کے دین پر تھے، اور پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کو وہ شرف عطا کیا، مکے کے رکھوالے تھے، آپ علیہ السلام کی بعثت ہوئی، بچپن سے دیکھا ان کو، اللہ کے رسول پر ایمان لانے کے بجائے، آپ کی مدد کرنے کے بجائے، آپ کے بازو بننے کے بجائے، اور اپنی عاقبت سدھارنے کے بجائے رسول اللہ کو مارا انہوں نے صلی اللہ علیہ وسلم، تکلیف دی انہوں نے ایمان لانے والوں کو، جو پریشان کیا انہوں نے. تو پھر یہ کیسے لوگ ہیں؟ اللہ رب العالمین نے فرمایا، اولئک هم شر البریہ. اس پوری کائنات میں اللہ کی جتنی مخلوق ہیں، سب سے بدتر مخلوق ہیں، کہا اللہ تعالیٰ نے ان کو. اس لیے کہ ان کا اگر اس آیت کریمہ کا پہلا حصہ اٹھا کے دیکھیں گے، تو پھر آپ موافق ہوں گے اس کے، اولئک هم شر البریہ. یعنی محض اولئک هم شر البریہ پڑھیں گے تو تعجب ہوگا، لیکن جب ان کے کردار کو دیکھیں گے تو پھر کہیں گے کہ اولئک هم شر البریہ. البریہ یہ کیا ہے؟ البریہ اصل میں البریعتو ہے، ذرا اس کو سمجھنے کی کوشش کریں. یہ جو البریتو ہے، یا مشدد ہے نا، البریتو اصل میں البریعتو ہے. عربی زبان میں ایک وزن آتا ہے فعیلتن خلیقتن، ویسے ہی بریعتن ہے. وہ جو بریعتن ہے، جو حمزہ ہے بریعتن میں حمزہ، اس حمزے کو یا سے بدل دیا گیا، اور پھر دو یا کو آپس میں ایک دوسرے میں مدغم کر دیا گیا بریتن، تسہیل کے لیے. تو یہی اصل ہے. ابن جریر الطبری رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ عرب حمز سے کام نہیں لیتے تھے، حمزہ نہیں ڈالتے تھے اس میں. تو بالکل البریتو یہی اصل ہے. لیکن ایک جو یعنی معروف قراء ہیں، قراء عشرہ معروف جو قراء ہیں، جن کے بارے میں سورہ سبا کا جب آغاز تھا، مجھے جو یاد آ رہا ہے گھر میں جو تفسیر ہو رہی تھی سورہ سبا کے تفسیر سے متعلق، وہاں پر جو معروف قراء ہیں ان کا میں نے ذکر بھی کر دیا تھا الحمدللہ. تو اس میں سے ایک ہیں قراء مدینہ میں سے، جن کا نام ہے نافع ابن عبد الرحمن ابن ابی نعیم، معروف ہیں قراء مدینہ میں سے ہیں. 169 پر 9 ہجری سنہ وفات ہے ان کا. اور کتب ستہ کی جو مؤلفین ہیں، انہوں نے اپنی اصل کتابوں میں ان کی کوئی روایت تو نہیں لائے ہیں، سوائے حافظ ابن ماجہ رحمہ اللہ کے، انہوں نے اپنی التفسیر میں ان کا ذکر فرمایا ہے، ان کی روایت لائے ہیں، صدوق راوی ہیں، حسن الحدیث ہیں. لیکن تفسیر کے باب، قراءت کے باب میں بہت ہی معروف ہیں، جید عالم دین ہیں. یہی قراءت پڑھا کرتے تھے، اولئک هم شر البریہ، ایسی قراءت پڑھا کرتے تھے. جبکہ سبھی قراء اور جو معروف قراءت ہے وہ یہی ہے کہ اولئک هم شر البریہ. البریہ اصل میں برا سے ہے، یعنی برا اللہ الخلق، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے مخلوق کو پیدا فرمائی، عدم سے وجود میں لایا ان کو. تو البریہ یہی اصل ہے. البریہ جو قراءت ہے وہ قراءت درست نہیں ہے.
لیکن اصل کے اعتبار سے وہ غلط نہیں ہے، لیکن جو قرات معروف ہے اہل عرب کے ہاں جو تلفظ ہے، جو قرات میں جو مشہور ہے وہ یہی ہے کہ البریہ ہے. یہ جن کا میں نے نام لیا تھا نافع ابن عبد الرحمن، وہ جو آیت کریمہ ہے سورۃ الحدید کی، ما اصاب من مصیبت فی الارض ولا فی انفسکم الا فی کتاب من قبل ان نبرأها، اس آیت کریمہ سے ہی وہ استدلال کیا کرتے تھے. بہرحال اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان سے متعلق کہا، ان اہل کتاب اور ان مشرکین سے متعلق، کہ اولئک هم شر البریہ، یہ جو کائنات ہے ان میں سب سے بدترین مخلوق ہیں. شر البریہ، یہ جو شر ہے یہ افعل تفضیل، اس کو کہتے ہیں اسم تفضیل، یعنی ایک وصف، چاہے وہ وصف خیر والا ہو چاہے وہ وصف شر کا ہو، دو سے زائد لوگوں میں ہو تو پھر جن میں زیادہ ہے وہ بتانے کے لیے یہ فعل، یہ وزن جو استعمال کیا جاتا ہے اسم تفضیل کا. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرمایا کہ اولئک هم شر البریہ، شر اشر کے معنی میں، جیسے خیر ہے، خیر نہیں ہے وہ اخیر ہے اصل میں، کنتم اخیر امہ، خیر امہ اس کا مطلب یہ ہے کہ اخیر امہ، تو یہ اشر الناس، یعنی جتنے بھی لوگ ہیں سب میں زیادہ یہ بدترین لوگ ہیں، سب میں زیادہ شر انہی میں ہیں. اس میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو فرمایا کہ اولئک هم شر البریہ، یہ بہت معنی خیز بات ہے. شر البریہ کہا رب العالمین نے، یعنی برا کے معنی آتے ہیں خلق کے معنی، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے خلق کیا ہے. واللہ الخالق الباری، الباری جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا ایک عظیم نام ہے، اس سے متعلق مستقل درس ہو چکا ہے، اس میں تفصیلی طور پر سن سکتے ہیں ہمارے مشاہدین کہ برا کے معنی کیا ہیں. تو البریہ جو مخلوق ہے، یعنی اللہ نے جس کو بھی وجود بخشا ہے، جو بھی اللہ کی مخلوق ہے، تو یہاں نتیجہ یہ نکالا جاتا ہے کہ صرف انسان نہیں ہیں البریہ میں، صرف انسان نہیں بلکہ انسان، جانور، پرندے، یہ سب اس میں داخل ہو جاتے ہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اسی لیے فرمایا سورۃ الانفال میں، ان شر الدواب عند اللہ الصم البکم الذین لا يعقلون ولو علم اللہ فیہم خیرا لاسمعہم. سبحان اللہ، یہ بہت بڑی بات ہے، موفق ہونے کے لیے بہت بڑی بات ہے. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اللہ کے نزدیک جو بھی کائنات میں اللہ کے جو مخلوق ہیں، سب سے زیادہ بدترین وہ ہیں جو حق سنتے نہیں ہیں، جو حق دیکھتے نہیں ہیں، جو جن کو اللہ نے عقل عطا کی ہے اس کو استعمال میں نہیں لاتے ہیں حق کو قبول کرنے کے لیے. ولو علم اللہ فیہم خیرا لاسمعہم. اللہ تعالیٰ جب کسی انسان کے حق میں خیر کا ارادہ کرتا ہے کہ اسے توفیق دینی چاہیے، پھر سننے کی سعادت دیتا ہے رب العالمین اس کو. اللہ اکبر، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انہیں سننے کی سعادت ہی نہیں عطا کیا ہے. اسی سورے کے آخر میں اللہ رب العالمین نے فرمایا، ان شر الدواب عند اللہ الذین کفروا لا یعقلون، ان شر الدواب عند اللہ الذین کفروا فہم لا یؤمنون. اسی سورے میں، سورۃ الانفال ہی میں، جو لوگ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی باتوں پر ایمان نہیں لاتے ہیں، اللہ کی کتاب پر، اللہ کے نبی پر، اللہ کے دین کو قبول نہیں کرتے ہیں، وہ سب سے بدترین مخلوق ہیں، سب سے بدترین لوگ ہیں. اب دیکھیے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انسان کی اس گمراہی کو صریح گمراہی قرار دیا، جبکہ جانوروں سے متعلق ایسی بات نہیں کہ اللہ تعالیٰ نے. اب دیکھو، اللہ رب العالمین نے سورۃ الزخرف میں بیان فرمایا، افأنت تسمع الصم او تهدی العمی ومن کان فی ضلال مبین. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے تو انہی دل کا اندھا قرار دیا، یہ حق سنتے نہیں ہیں، یہ حق دیکھتے نہیں ہیں، یہ تو کھلی گمراہی میں کہا رب العالمین نے. جبکہ آپ دیکھیے قرآن مجید میں جانوروں سے متعلق اللہ نے کہیں بھی ایسی بات نہیں کی ہے، جبکہ ایک پرندہ، ہد ہد دیکھیے آپ، حجم کے اعتبار سے چھوٹا سا پرندہ ہے، لیکن اس کے بارے میں اللہ رب العالمین نے فرمایا سورۃ النمل میں، وجدتھا، جب اس نے بلقیس کو، ملک سبا کو جب اس نے دیکھا، کیا کہا اس نے، وجدتھا وقومھا یسجدون للشمس من دون اللہ وزین لهم الشیطان اعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون. اس کے بعد دیکھو آپ، اللہ يسجد لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والارض، اللہ يسجد لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والارض ويعلم ما تخفون وما تعلنون. سبحان الله العظيم. یعنی اس ذات کے لیے کیوں سجدہ نہیں کرتے وہ جو زمین سے دانے نکالتا ہے، زمین سے پودے اگاتا ہے، زمین سے تمہارے لیے کھانے پینے کی چیزیں فراہم کرتا ہے، اس کے لیے سجدہ کرنا چاہیے؟ یعنی ایک در دیکھے ایک پرندے کا. تو ان شر الدواب، اسی لیے رب العالمین نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کی مخلوقات میں یہ سب سے بدترین مخلوق ہیں، ان جانوروں سے بھی بدتر ہیں یہ، جبکہ آپ کو اندازہ لگانا چاہیے کہ کس قدر جانوروں سے بھی بدتر ہیں، کہ
ایک حدیث مبارکہ آتی ہے امام مالک رحمہ اللہ کی المعطا میں، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے اس حدیث کو لے کر آئے ہیں کتاب الجمعہ میں، یہ حدیث سنن نسائی میں بھی ہے۔ امام نسائی رحمہ اللہ نے بھی اس حدیث کو لے کر آئے ہیں کہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ آپ، حدیث طویل ہے، میں میرے موضوع سے متعلق بات کر رہا ہوں آپ کے سامنے، کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ وما من دابتن، یعنی اس کائنات میں جتنے بھی اس زمین پر جو اللہ کی مخلوقات بستی ہیں، سب مخلوقات ایسی ہیں، وما من دابت الا وهي مصيخة يوم الجمعه، کہ جمعہ کا دن آتا ہے تو اس زمین پر اللہ کی جتنی بھی مخلوقات ہیں سب چیخو پکار کرتے ہیں، سب ڈرتے ہیں، سب گھبراتے ہیں، شفقن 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 یعنی الساعه، شفقن بالساعه، قیامت کے ڈر سے، قیامت کے خوف سے، اس لیے کہ جمعہ کے دن ہی اللہ کے رسول نے کہا کہ وفیہ تقوم الساعه، جمعہ کا دن ہی وہ دن ہے جس میں جو ہے قیامت واقع ہوتی ہے، جمعہ کے دن کا یہ حال رہتا ہے، من حين تطلع الشمس من حين تصبح الى تطلع الشمس، کہ جو ہے صبح سے لے کر کے سورج کے طلوع ہونے تک یہ چیخو پکار کرتے رہیں کہیں یہ قیامت کا دن نہ آ جائے، الا الجن والانس، سوائے انسان کے اور جن کے۔ اس حدیث مبارکہ میں پوری مخلوقات جو اس زمین پر آباد ہیں سب کا جو خوف ہے قیامت سے متعلق وہ اللہ نے بیان کیا اور کہا کہ ان کے اندر وہ خوف نہیں ہے، ان الذين كفروا من اهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها، اس لیے اولئک هم شر البریہ، یہ جانوروں سے بھی بدتر ہیں۔ کل قیامت کے دن ایک حدیث مبارکہ آتی ہے صحیح مسلم کی، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ اس کے راوی ہیں، کہ یعنی جو قصاص جو ہوگا، ایک شخص نے ایک شخص کو تھپڑ مارا ہوگا، اس کی تہمت لگائی ہوئی ہوگی وغیرہ وغیرہ، میں اس میں نہیں جانا چاہتا ہوں، یہ بتانا چاہتا ہوں کہ جو جانور ہیں، ایک سنگ والی بکری نے ایک اس بکری کو جو ہے مطلب مار دی جس کی سنگ نہیں ہے، اس کا بھی قصاص ہوگا، لیکن ان کے لیے جنت والی بات نہیں ہے نا، یہ تراب مٹی میں ملا دیے جائیں گے، ایک اس کی کیفیت کیا ہوگی اللہ بہتر جانتا ہے، لیکن جب دیکھا ایک انسان دیکھے گا کہ جو یہ جانور ہیں ان کا قصاص تو ہوا ہے لیکن اس کے بعد ان کو مٹی میں ملا دیا گیا ہے، کل عدم ہو چکے ہیں، لیکن ہمارا بھی جو قصاص ہو رہا ہے وہ قصاص ہو کر کے ہمیں کل عدم نہیں بنا دیا جا رہا ہے، بلکہ ہمیں دائمی طور پر جہنم میں بھیجا جا رہا ہے، تو سبحان اللہ اس اعتبار سے یہ شر الدواب ہیں، ان سے بھی زیادہ بدتر ہیں، ان کی سزا وہاں پر جو ہے مطلب ختم نہیں ہوتی ہے، بلکہ انہیں تو جہنم میں جانے کا مکلف کیا جا رہا ہے اور وہ جہنم کی سزا کے مستحق بن جا رہے ہیں۔ جب یہ دیکھیں گے کہ جو ہے نعوذ باللہ من ذالک، کہ ان کے سامنے جو جانور ہیں وہ جانور ہیں انسان کے سامنے، حیثیت کیا ہے جانور کی، لیکن جب دیکھیں گے کہ جو اس کی ان کو کل عدم بنا دیا جا رہا ہے، اور تو اسی وقت یہ کہیں گے کہ انا انذرناکم عذابا قریبا، اس کے بعد یوم ینظر المرء ما قدمت یداہ ویقول الکافر یا لیتنی کنت ترابا، اسی منظر کو دیکھ کر کے کہے گا کہ یہ جس طرح سے کل ہم عدم ہو جا رہے ہیں، ہم بھی ہو جاتے تو کتنا اچھا تھا۔ سورۃ النبا کی آیت ہی، سورۃ النساء میں اللہ تعالیٰ نے کہا یوم اذ یود الذین کفروا وعصوا الرسول لو تسوا بهم الارض، کہ ہم بھی زمین کے برابر ہو جاتے، ہمارے لیے بھی ایسا ہی معاملہ ہو جاتا، رفع دفع ہو جاتا معاملہ، سب ختم ہو جاتے، اب ہمیشہ کے لیے جہنم، عیاذ باللہ، فی نار جہنم خالدین فیہا، لیکن یہ جانوروں کا معاملہ ایسا نہیں ہے نا، لیکن تمہارا معاملہ ایسا ہے کہ فی نار جہنم خالدین فیہا، نتیجے میں اولئک هم شر البریہ، عیاذ باللہ۔ تو یہ جو اولئک هم شر البریہ ہے، یہ بہت ہی اہم چیز ہے، انسان کو اللہ نے کہا کہ ولقد کرمنا بنی آدم، اس کا احساس ہونا چاہیے، ہم کیوں اپنے آپ اس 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 زمرے میں لے کے جائیں، اگر دیکھیں آپ ایمان لے کر کے آتے ہیں، آنے والی آیت میں اللہ نے کہا کہ اولئک هم خیر البریہ، آگے پڑھیں گے انشاءاللہ باذن اللہ تعالی، تو اولئک هم شر البریہ میں ایک بات آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ یعنی اہل علم نے کہا کہ جیسے ابو عبداللہ القرطبی نے ذکر کیا ہے رحمہ اللہ، کہ اولئک هم شر البریہ سے جو جب قرآن مجید نازل ہوا، بالخصوص یہ جب آیت کریمہ نازل ہوئی سورۃ البینہ کی، تو اس وقت جو کفار تھے، چاہے مدینہ میں ہوں اہل کتاب یا عام مشرکین یا مکے کے مشرکین یا عرب کے مشرکین، کوئی بھی ہوں، تو کیا یہ جو مشرکین ہیں ان سے پہلے کے جتنے مشرکین ہیں سب پر سب سے زیادہ بدتر ہیں، یعنی فرعون سے بھی زیادہ بدتر ہیں، یعنی سب سے زیادہ بدتر ہیں؟ تو اہل علم نے اس سلسلے میں کہا کہ اگر مومنین کے مقابلے کی بات کرتے ہیں، مومن کے مقابل کی بات کرتے ہیں، بحیثیت مسلمان اور بحیثیت کافر کی بات کرتے ہیں، تو پھر یہ موازنہ برحق ہے کہ اولئک هم شر البریہ، لیکن کل مشرکین کو ایک زمرے میں رکھتے ہیں تو پھر ایسی صورت میں اولئک هم شر البریہ وہ نہیں ہے، کیونکہ فرعون ان سے بھی زیادہ بدتر ہے، فرعون ان سے بھی زیادہ نکلا ہوا ہے،
ये जो कذب ثمود بطغواها اذ انبعث اشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم. ये जो जिस शख्स ने जो आकिर है, जिसने अक्र किया है, जिसने उस नाकतुल्लाह की जो जो मतलब जो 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 कोशलियाँ जिसने काटी हैं, तो ये शख्स जो है इन मुशरिकीन से यकीनन बड़ा है, बड़ा गुनहगार है. लेकिन अल्लाह सुबहानहू व तआला ने उस एतबार से कि उस ज़माने के एतबार से अगर आप मोमिनीन के मुकाबले में एक कुफार के बयान करने की बात हो तो फिर उलाएकुम शरुल बरिया, कोई मामला नहीं. लेकिन बहैसत उस दौर के जो कुफार हैं वो सब काफिरों से बदतर हैं, ऐसे किसी ने नहीं कहा, क्योंकि फिरौन उनसे आगे निकला हुआ है. जिस तरह से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया सूरह बकरा में, या बनी इसराइल अज़कुरु निअमती अल्लती अनअमतु अलैकुम व अन्नी फज़्ज़लतुकुम अला अलआलमीन, ये किस एतबार से? उस ज़माने के एतबार से ना, अल्लाह ने बनी इसराइल को जो फ़ौक़ियत अता फ़रमाई, जो उनकी जो तफ़ज़ील के जो ज़िक्र फ़रमाया कि उनकी जो फ़ज़ीलत, उनका जो बड़ा मकाम है, उस दौर के एतबार से ना, हर दौर के एतबार से तो नहीं. कुंतुम खैरा उम्मा उख़रिजत लिन्नास, अहले ईमान जो अल्लाह के रसूल की जो उम्मत हैं उनका बड़ा मकाम है, उनसे बड़ा मकाम किसी का नहीं है. यानी दसियों नुसूस हैं इस पर. लेकिन इन्नी फ़ज़्ज़लतुकुम अलल आलमीन जो अल्लाह ने अहले किताब से कहा, वो उनके ज़माने के एतबार से. तो वैसे उलाएकुम शरुल बरिया अपने ज़माने के एतबार से वो शरुल बरिया हैं. वो नसरुल्लाह सलामा. आखिरी बात जो इसी नशीस से मुतालिक वो ये है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने यानी उलाएका हुम शरुल बरिया कहा. हम जानते हैं कि जो उलाएका वो इस्म इशारा बाईद के लिए, हा उला इस्म इशारा करीब के लिए है. यानी अबू सना अल आलूसी रहमतुल्लाह रूहुल मानी में लिखते हैं कि उलाएका इस्म इशारा बाईद, बाईद इसलिए लाया गया इनका बोध बतलाने के लिए कि हक़ से कितने दूर हैं ये, खैर से कितने दूर हैं ये, और शर में कितने गए गुजरे हैं ये, कितने डूबे हुए हैं ये, और जो है इनकी इनकी मंजिलत, इनका मकाम किस कदर गया गुजरा है, एक दूर की बात बताने के लिए कहा कि उलाएका हुम शरुल बरिया. नसअलुल्लाह सलामा. अल्लाह सुबहानहु व तआला से दुआ है कि अल्लाह ताला यानी हमें खैरुल बरिया बनाए, अल्लाह ताला शरुल बरिया के औसाफ से हमारी हिफाजत फरमाए, अल्लाह ताला हमारी इन नशिस्तों को हमारे असातिज़ा, वालिदैन, हमारे मुआविनीन, हमारे मुशाहिदीन और अहले खाना और हमारे लिए ज़खीरा आखिरत बनाए. सुभानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तग़फिरुका व अतूबु इलैक.